بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال عز من قائل قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب انتهائي قابل قدر لائق عزت احترام سامعين محترم اللہ مالک الملک اس آیت کے اندر مخلوق کو ایک پیغام دے رہے ہیں یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات بلندی رفعت اور مقام اسی کے نصیبے میں ہوتا ہے جو ایمان کو قبول کر لینے کے بعد علمی درجات کو حاصل کرتا ہے علم جو انسان کی ایک شناخت ہے آج میں اس علم کے متعلق گفتگو کرنا چاہوں گا جس کی عظمت پہلی وحی سے ہی ظاہر ہے اللہ مالک الملک نے فرمایا اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم کی بات بھی ہوئی اور علم سکھانے کے دواعی اور جوالب کی بات بھی ہوئی علم الانسان ما لم يعلم میں اس علم کی گفتگو کرنا چاہتا ہوں جس علم کا ذوق اور شوق سرتاج رسول کو اتنا نصیب ہوا کہ اللہ مالک الملک کو قرآن مجید اتارنا پڑا لا تحرک به لسانك لتعجل به جو علم آسمان سے نازل ہوتا اس کے فوت ہونے کے ڈر سے سرتاج رسول جلدی جلدی جبریل امین کے ساتھ پڑھتے نظر آتے خالق و مالک کو یہ کہنا پڑا لا تحرک به لسانك لتعجل به ان علینا جمعہ وقرآن جلدی نہ کیجئے یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم یہ علم آپ کے سینے میں محفوظ کریں گے اور اس کی وضاحت بھی آپ کو سمجھائیں گے میں اس علم کی بات کرنا چاہتا ہوں جس علم کو سیکھنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام جیسے جلیل القدر پیغمبر کو سینکڑوں میل سفر کرنا پڑا میں اس علم کی بات کر رہا ہوں جس علم کو سیکھنے کے لیے موسیٰ کلیم اللہ کو خضر علیہ السلام کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پڑے آج ہماری گفتگو کا محور وہ علم ہے جس علم کی بدولت 6 سالہ
یہ 8 سالہ عمر ابن سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ اس بچے کو سرتاج رسول کے زمانے میں مصلی نبی پہ براجمان ہونا پڑا. وہ علم ہی تھا کیونکہ اس کو قرآن مجید کی صورتیں بقیہ لوگوں سے زیادہ یاد تھی. میں اس علم کی بات کر رہا ہوں, زمانہ 100 سال کی 14 کروٹیں لے چکا ہے, لیکن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا نام جب آتا ہے تو بڑے بڑے مفسروں کے قلم رک جاتے ہیں, نظریں جھک جاتی ہیں کہ اس مفسر نے, اس حبر ہذہ الامہ نے جو تفسیر کر دی ہے اس پہ اعتماد کرنا پڑتا ہے اس علم کی وجہ سے, جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی, اللہم علمہ التأویل وفقہ فی الدین. اے اللہ اس صحابی کو, عبداللہ ابن عباس کو تفسیر سکھا دے. یہ وہ علم ہے جس علم کی بدولت معاویہ بن ضریر نبی نے محدث کو وضو کروانے کے لیے خالق و مالک نے ایک بادشاہ کو مقرر کیا, جو ان کے ہاتھوں پہ پانی ڈالنے کو سعادت سمجھ رہا ہے کہ یہ وضو کر لیں. اس علم کی بات کر رہا ہوں میرے بھائیوں, جس سے آج امت اسلامیہ کا بیشتر حصہ محروم ہوتا نظر آ رہا ہے, جس علم کی بدولت ہارون الرشید کے دونوں بیٹے امین الرشید اور میمون الرشید فرا اپنے استاد, اپنے معلم کی جوتی اٹھانے پہ جھگڑ رہے ہیں. ایک کہتا ہے اس کے جوتے میں نے اٹھانے ہیں, دوسرا کہتا ہے میں نے اٹھانے ہیں. استاد نے کہا بیٹا ایک ایک اٹھا لو تاکہ دونوں کو ثواب بھی مل جائے اور دونوں کی خواہش کی بھی تکمیل ہو جائے. میں اس علم کی بات کر رہا ہوں. حجاج بن یوسف نے خالد بن صفوان سے پوچھا, اس وقت بصرہ میں اور کوفہ میں سردار کون ہے؟ خالد بن صفوان نے کہا حسن بصری. کہا یہ ممکن ہے؟ یہ غلام بچہ یہ سردار بن سکتا ہے؟ کہا میں نے سرداروں کو بھی دیکھا, حسن والوں کو بھی دیکھا, مالداروں کو بھی دیکھا, سب قسم گھٹنے ٹیک کے اس کے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں, سردار تو پھر یہ ہوا. میں اس علم کی بات کر رہا ہوں میرے بھائیوں. عطاء ابن ابی رباح رحمہ اللہ, جس کی سوانح حیات کو جب کھولتے ہیں تو لفظ نظر آتے ہیں اعمى, نبی نے تو تھے, اعرج لنگڑے تھے, افطس چپٹی ناک تھی, اسود کالے تھے, لیکن پورے ارض حجاز کے مفتی تھے. سلیمان بن عبد الملک حج کے مسائل پوچھنے آیا, عطاء ابن ابی رباح جواب دینے کے بعد دوسرے لوگوں کے سوالات کے لیے متوجہ ہوئے, اپنے دونوں بیٹے ساتھ تھے, کہتے ہیں لا تنیا فی العلم, میرے بیٹو یہ علم سیکھو, دیکھو باوجود میری گورنری کے اس شخص نے کس طرح میرے ساتھ معاملہ کیا ہے, ہم اس کالے سے انسان کے سامنے کیسے ذلیل ہوئے ہیں, اس کو اللہ نے عظمت دی ہے تو اس علم کی وجہ سے دی ہے. میں اس علم کی بات کر رہا ہوں جس علم کی وجہ سے عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مصلی کا نائب 13 مرتبہ بنایا گیا. آج کہتے ہیں کہ نبینا اس کی کیا بات ہے, لیکن علم کی وجہ سے اللہ تعالی نے یہ مقام نصیب فرمایا. قرآن مجید میں اللہ مالک الملک فرماتے ہیں يسألونك ماذا أحل لهم
قُلْ أُحِلَّ لَكُمُ الطَّيِّبَاتِ وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله. اور یہ بات سمجھنے والی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کرتے ہیں ماذا احل لهم, حلال کیا ہے؟ قل احل لكم الطیبات, پاک چیزیں تمہارے لیے حلال ہیں. وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله. اس آیت کے ترجمے سے پہلے اس آیت کی گہرائی اور گیرائی کو چیک کیجئے. اللہ کی مخلوقات میں سے کتا بھی ایک مخلوق ہے. اگر کتا برتن میں منہ ڈال دے تو برتن کو پاک کرنے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے؟ بولے, اذا ولغ الكلب في اناء احدكم فاغسلوه سبع مرات وعفروه الثامنة بالتراب اولاهن وفي روايه اخراهن. کتا یہ اللہ کی مخلوق ہے, اگر کسی برتن میں منہ ڈال دے, زبان سے چاٹ لے, وہ برتن اس وقت تک قابل استعمال نہیں جب تک اس کو کتنی مرتبہ نہ دھویا جائے؟ سات مرتبہ. یہی کتا. من اقتنا کلبا الا کلب صید او ماشیہ فکأنما نقص من اجره قیراطان. ذوق کی بنیاد پر یہی کتا گھر میں رکھا جائے, لا تدخله الملائکہ, ایک تو رحمت کے فرشتے وہاں تشریف نہیں لاتے, اور دوسرا ہر دن دو احد پہاڑ جتنی نیکیاں اس شخص کی ضائع ہو جاتی ہیں. پہلے تو یہ بات طے کیجئے کہ دو احد پہاڑ جتنی نیکیاں ہیں کس کی. ہاں شکاری کتا جانوروں کی رکھوالی کے لیے, حدیث کے الفاظ ہیں الا کلب صید, وہ شکاری کتا وہ انسان رکھ سکتا ہے, لیکن ذوق کی بنیاد پہ یا مغربیت سے مرعوب ہو کر یا مشابہت کرتے ہوئے اس جانور کو گھر میں رکھا جائے, فرشتے کا نزول نہیں ہوتا, دخول نہیں ہوتا, اور دو احد پہاڑ جتنا اجر ضائع ہو جاتا ہے. لیکن قرآن کیا کہتا ہے؟ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دقیق نقطہ اس آیت سے اخذ کیا ہے کہ وہ کتا برتن میں منہ ڈال دے تو سات مرتبہ دھونا پڑے, وہی کتا گھر میں رکھو دو احد پہاڑ جتنا اجر ضائع ہو جائے. وَمَا عَلَّمْتُم مِّنَ الْجَوَارِحِ مُكَلِّبِينَ تُعَلِّمُونَهُن مِمَّا عَلَّمَكُمُ اللَّهِ, اسی کتے کو تم سکھا دو علم. تُعَلِّمُونَهُن, تین کلمے سکھا دو, جب شکار کے پیچھے چھوڑو تو یہ بھاگ پڑے, جب روکو تو رک جائے, اور شکار مالک کے لیے کرے خود نہ کھائے. یہ سدایا ہوا کتا کیا خیال ہے جب خرگوش کو پکڑتا ہے دانت لگتے ہیں اس کے کہ نہیں؟ بولے, دانتوں سے پکڑتا ہے یا دم سے؟ خون بھی نکلتا ہوگا. ایک طرف زبان برتن میں لگی ہے, سات مرتبہ دھونا پڑا, گھر میں رہا تو اجر ضائع, لیکن علم کے چند کلمات اس نے سیکھے سمجھ لیے. قرآن کہتا ہے اس کا کیا ہوا شکار حلال ہے. ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر کتے کا شکار اس لیے حلال ہے کہ اس کو چند کلمے علم کے سکھائے گئے,
اگر اشرف المخلوقات علم سیکھ لے انسان تو قیامت کو اس کا کتنا بلند درجہ ہوگا. اور ساتھ یہ کہتے ہیں اگر کتا علم سیکھے تو اس کا شکار تو ہر مسلمان کے لیے کھانا جائز ہے, اور اگر انسان علم سیکھ لے تو اس علم کی وجہ سے جو مال اس کے پاس آئے وہ کیسے حلال نہیں ہو سکتا. اس علم کی وجہ سے یہ عظمت ہے. اور اللہ مالک الملک نے اسی لیے فرمایا يرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. بلندیاں اللہ ان کو دیتے ہیں, مقام و مرتبہ قیامت کو ان کو نصیب ہوگا, رفعتیں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے رکھی ہیں جنہوں نے ایمان کو قبول کیا اور پھر علمی درجات حاصل کیے. علم ہے کیا یہ بات بھی سمجھنا ضروری ہے. علم کا مطلب ہے جاننا, پہچاننا, ادراک کرنا. معرفت کا نام علم ہے. کس بات کو پہچاننا؟ اپنے رب کو پہچاننا, اپنے ہادی و مرشد کو پہچاننا, اور زندگی گزارنے کا ڈھنگ, طریقہ اور سلیقہ دین اسلام کو پہچاننا, یہ علم ہے. اور علماء نے اس کی تعریف کیا کی ہے, ادراک الشیء بحقیقتی, کسی چیز کی حقیقت کو پہچان لینا یہ علم ہے. جس بندے کو پتہ ہی نہیں ہے میرا خالق کون ہے, میرا رازق اور مالک اور قادر مطلق کون ہے, اس کے پاس کیا علم. جس کو اس بات کا اندازہ ہی نہیں کہ ہادی و مرشد اللہ نے کس کو بنا کے بھیجا ہے, علم کون سا ہے. جو دنیا جہان کی ڈگریاں ہاتھ میں تھامے ہوئے ہے اور اس کو یہ پتہ نہیں کہ اسلامی تعلیمات کیا ہیں, زندگی گزارنے کا جو طریقہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا ہے وہ کیا ہے, اس کے پاس کون سا علم ہے. اس لیے علماء نے تعریف کے ساتھ ایک لفظ کا اضافہ کیا ہے, هو اليقین او هو نور يقذفه الله في القلب. علم تو روشنی کا نام ہے, اس یقین کا نام ہے جو روشنی اور یقین جس دل میں آ جائے پھر اس کی زندگی بھی روشنی والی ہو جاتی ہے, قبر میں بھی روشنی ہوگی اور قیامت کے دن بھی آگے پیچھے نور ہی چلتا نظر آئے گا. علم وہ ہے جس سے تقرب الہی نصیب ہو, جس سے انسان اللہ کے قریب ہو جائے. وہ کون سا علم ہے؟ قرآن مجید کا علم ہے. کل العلوم سوى القرآن مشغلة الا الحدیث والفقہ فی الدین. قرآن مجید کا علم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا علم, اور ان دونوں کی فہم و بصیرت, یہ علم ہے جس کی روشنی میں انسان سفر کرتا ہے تو اللہ کا تقرب ملتا ہے. بہت سارے ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ باقی ساری چیزیں کیا ہیں, یہ بیالوجی ہے, یہ میتھ ہے, یہ فن ہے. اور فن کس کو کہتے ہیں؟ فن کا عربی زبان میں معنی یہ ہے مزین کرنا. انسان یہ ساری چیزیں دنیا کی سیکھتا ہے اپنی زندگی کو خوبصورت بنانے کے لیے, مزین کرنے کے لیے. فن الرجل فن الدین, اس نے قرض کو ٹال دیا. یہ اپنی زندگی کے معاملات کو ٹالنے کے لیے ساری چیزیں سیکھی جاتی ہیں. فن الابل, اونٹ کو ہانکنا, اپنی زندگی کی گاڑی کو دھکا لگانے کے لیے فن سیکھا جاتا ہے. اس فن سے تقرب الہی نہیں ملتا. ہاں اگر اس کے پاس علم بھی ہے پھر فن بھی اس نے سیکھا ہے تو یہ فن علم کی روشنی میں چلتا ہے تو پھر تو یہ بھی تقرب دے سکتا ہے. افتن فی خصومتی
اور فن میں ہمیشہ جھگڑے میں توسو ہوتا ہے. اور سچی بات یہ ہے جنہوں نے 16 سال تعلیم پہ لگائے ہوتے ہیں, تعلیم کے نام پہ سیکھا فن ہوتا ہے اور کہنے والے نے اچھا کہہ دیا, کہنے لگا کیا پڑھے ہو, کہتے ہیں ماسٹر کیا ہوا ہے, کہتے جب آپ نے بیچلر کیا تھا تو سبحان ربی الاعلیٰ کتنی مرتبہ پڑھتے تھے سجدے میں, کہتے 3 مرتبہ. تب ماسٹر کتنے سال میں کیا, کہتے 2 سال میں. اب کتنی مرتبہ پڑھتے سبحان ربی الاعلیٰ, کہتے 3 مرتبہ. کہا تیری 2 سالہ محنت نے 3 سے 4 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ تو نہ کیا. مشکات کی روایت عمر بن عبدالعزیز کی جو ہے کہ 10 مرتبہ پڑھنی چاہیے, تیری عبادت میں تو اس محنت نے فرق نہ ڈالا, ہاں ان کاغذی چیزوں میں فرق ضرور آیا ہوگا کہ لیول بلند ہوا ہے, اتنی تنخواہ میں اضافہ ہو گیا ہوگا. تقرب الہی اس وقت آتا ہے جب قرآن کا علم سیکھا جائے, جب اللہ کے رسول کے فرمان کو سیکھا جائے. یہ باقی سارے کے ساری چیزیں فن ہیں, یہ اس وقت فائدے مند ہوتی ہیں جب انسان کے پاس اصل نور ہو, اصل روشنی ہو, اصل علم ہو. تو پھر انبیاء کرام نے تجارت بھی کی ہے, انبیاء کرام میں سے نجار بھی تھے, انبیاء کرام میں سے خیاط بھی تھے. دیکھیے ادریس علیہ الصلوۃ والسلام خیاط تھے, اور ایک ٹانکا لگاتے ہر ٹانکے پہ سبحان اللہ کہتے نظر آتے, کیونکہ غالب کیا ہے, دین غالب تھا, علم غالب تھا. اس لیے میرے بھائیوں اس سے یہ مقصد نہ سمجھ لینا کہ اسکول کی تعلیم اور دیگر تعلیمات سیکھنی نہیں چاہیے, نہیں, بلکہ اللہ ہمت دے مسلمانوں کو کہ ہر فن میں پی ایچ ڈی کریں, لیکن ان سب پی ایچ ڈیوں سے پہلے قرآن و سنت کے علم کو سیکھیں. اصل چیز کو بھلا کر نہیں, وہ سیکھنے کے بعد تم اگر جو بھی کچھ سیکھو گے اللہ مالک الملک وہ تمہارے لیے نعمت بنا دیں گے. اور اس بات میں جمود بھی نہیں ہونا چاہیے. میں بات کو تھوڑا سا اور کھول دوں, مزید کلیریفیکیشن کر دوں. ایک وقت تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تورات کا ورق دیکھا, غصے میں آ گئے, فرمایا ومتہوکون انتم یا ابن الخطاب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, قرآن کے بعد تورات کا ورق. لیکن ایک وقت آ گیا جب یہودی عبرانی اور سریانی بولنے والے آتے اور گفتگو کرتے, ان کا ٹرانسلیٹر عربی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرتا اور ان کی گفتگو کو عبرانی سریانی میں یہودیوں کے سامنے پیش کرتا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ٹیلنٹڈ صحابہ کو بلایا جن میں سر فہرست زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, کہا تعلم کتاب الیہود فإنی لا آمنہم علی کتابنا, سیکھو ان کی کتاب. ادھر ایک ورق پسند نہیں آیا. جب ایمان کی نکھری شکل پیش کرنے کے لیے, اسلامی تعلیمات کو نکھرا ہوا پیش کرنے کے لیے ضرورت پیش آئی, زید بن ثابت سے کہا کہ عبرانی اور سریانی سیکھو. اور وہ بھی اللہ کے فضل سے کتنے ذہین تھے, فرماتے ہیں فتعلمتها فی 15 یوما, میں نے عبرانی اور سریانی کے ریگولیشنز 15 دنوں میں سارے یاد کر لیے. اب یہ عبرانی سریانی کیوں سیکھی؟ تاکہ اسلامی تعلیمات ان کو بتائی جائیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں یہ بات کہی؟ انی لا آمنہم علی کتابنا, کچھ پتہ نہیں ٹرانسلیٹ ٹرانسلیشن کرتے وقت غلط بیانی نہ کر جائے. اسلام کو نکھری شکل میں آگے پہنچنا چاہیے. اس کا مفہوم کیا نکلا؟ مفہوم یہ نکلا, اگر دینی علم ہے, اصل علم ہے, اس کے بعد اگر انگلش بھی سیکھتے ہو تو سیکھنا بھی باعث ثواب بن سکتا ہے. اس نیت سے سیکھا جائے کہ اسلام کو نفع پہنچے, اسلام کی سپریمیسی ثابت ہو, اسلام کی عظمت ہو. لیکن سوء اتفاق ہے, لوگ اس لیے نہیں سیکھتے.
لوگ اس لیے سیکھتے ہیں فن الرجل کہ اپنی زندگی کو مزین کر لیں. آج اس علم کی توہین کی وجہ سے جو اصل علم ہے مسلمان محرومیوں کا شکار ہے. کیوں شکار ہے محرومیوں کا؟ کیونکہ ان کو اصل علم سے شغف نہیں رہا, اصل علم سے دوری ہو گئی ہے. اس لیے کہ وہ عام سے لوگ ہیں, اور اصل علم سیکھتا ہی وہ ہے جس نے یہ ذہن بنا لیا ہوتا ہے کہ میں نے قیامت کے دن سرتاج رسول کی صف میں کھڑے ہونا ہے. اس لیے گیو اینڈ ٹیک کا عمل کرنا پڑتا ہے, کچھ قربانیاں اس کے لیے دینی پڑتی ہیں. آج میں اور آپ اپنے بچے کو جب 6 سال کا ہوتا ہے او لیول کروانے کے چکر میں تو ہوتے ہیں, قرآن نہیں پڑھاتے. وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ ہمیں اس علم پہ یقین نہیں رہا. ہم پاکستان اور ہندوستان میں لارڈ میکالے کے بوٹ پالش کرنے کے لیے اولادوں کو تیار کرتے ہیں, محمد مصطفیٰ کے دین کی غلامی کے لیے تیار نہیں کرتے. اس لیے ہولڈ بھی تو ان کا ہی ہے. جب ذہنوں پہ وہ علم سوار ہے جو فن ہے, تو پھر اعمال پہ وہ علم کی روشنی کیسے نظر آئے؟ وہ تقرب الہی اور اس کے انعامات و ثمرات کیسے نظر آئے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شریف فرمایا تھا, طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. یہ علم اللہ کی معرفت, اس کے رسول کی معرفت, دین اسلام کی معرفت, یہ ہر مسلمان پر فرض ہے. کیونکہ قبر میں سوال ہی 3 ہونے ہیں. پہلا سوال کون سا ہے؟ مر ربو کا. تیاری تو اسی کی کرنی ہے نا. دوسرا سوال ہے من نبیوں کا. تیسرا سوال ہے ما دینوں کا. چوتھا سوال ابھی تک شاید ریسرچ کا دور ہے, آ گیا ہو کسی کتاب میں. کسی کتاب میں آپ نے پڑھا یہ سنا ہے کہ قبر میں یہ پوچھا جائے گا, ماں ڈگریوں کا تیری ڈگری کون سی ہے؟ ساری دنیا دھت ہے اس سوال کی تیاری میں. سوال 3 ہونے ہیں, رب کون ہے تیرا, اور ہادی و مرشد کون تھا, اور دین کون سا ہے. لیکن میں اور آپ کس تیاری میں لگے ہوئے ہیں کہ کہیں فرشتے نے اگر پوچھ لیا تو میری ماسٹر کی ڈگری نہ نکلی, بنے گا کیا؟ حالانکہ اس کے بارے میں تو سوال ہی نہیں ہونا. اس لیے اصل ڈگری یہ ہے. کون سی ڈگری؟ چلے مدینے کی گلیوں میں اور اس کے قدموں کی آہٹ جنت میں سنائی دے. جلیبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کو کوئی رشتہ اور نکاح دینے کے لیے تیار نہیں ہے, اللہ کے رسول فرماتے ہیں ازوجک یا جلیبیب, جلیبیب تیری شادی کر دوں؟ مسکرا کے کہتے ہیں اذن تجدنی کیسیدن, اور مجھ سے سستا بھی کوئی آپ پائیں گے دنیا میں؟ رنگ میرا کالا ہے, مجھ سے بھی کوئی سستا ہے؟ فرمایا جلیبیب کیسی باتیں کرتے ہو, انت عند اللہ غالن, تم اللہ کے ہاں بڑے مہنگے ہو, تم اللہ کے ہاں بڑے مہنگے ہو. اللہ کے ہاں یہ رنگ ڈھنگ نہیں ہے, اللہ کے ہاں یہ ہے کہ سینے میں تڑپنے والا دل کس کے لیے تڑپتا ہے, سینے میں اٹھنے والے جذبات کس کو راضی کرنے کے لیے مچلتے نظر آتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گھر پیغام بھجوا دیا. وہ بڑے خوش ہوئے کہ سرتاج رسول کا پیغام آیا ہے. پیغام لانے والا کہتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے نہیں طلب کیا, جلیبیب کے لیے طلب کیا ہے. ماں بول کے کہتی ہے دنیا میں سارے مرد چلے جائیں تو پھر بھی جلیبیب کے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح نہیں کروں گی. من وراء الستر, پردے کے پیچھے بیٹی بیٹھی ہے, کہتی ہے تردان رسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سرتاج رسول نے اگر بھیجا ہے نا اس کو رد نہ کرو, اللہ ضائع نہیں کرے گا. یہ جس کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو قبول کیا گیا. جب نکاح ہوا تو ہاتھ اٹھائے دعا کر دیا, اللہم صب علیہم الخیر صبا صبا ولا تجعل عیشہم کدا کدا, اللہ ان پہ برکت جو ہے وہ نازل فرما, کوٹ کوٹ کے ان کو برکتوں سے بھر دے اور ان کی فقیری کو توڑ کے رکھ دے. ایک وقت آیا کہ اس بندہ مومن جس کے پاس کھانے کو کچھ نہیں,
اس کے دسترخوان پہ مدینے کے اشراف اور بڑے بڑے خاندان کھانا کھاتے نظر آئے۔ سعید بن مسیب کو یہی بات تھی، آج مجھے اور آپ کو یاد نہیں رہتی، جب ان کے پاس وقت کے گورنر نے پیغام بھیجا کہ اپنی بیٹی کا نکاح دے دو، اس کا وزن کرو، جتنا اس کا وزن ہوگا اتنے ہیرے جواہرات لے لو، کہا نہیں کروں گا نکاح۔ کیا ہوا؟ ایک شاگرد ایک دن حاضر نہیں ہوا، دوسرے دن آیا، پوچھا بیٹا کل نہیں آئے؟ کہا بیوی اللہ کے پاس چلی گئی ہے، والدین پہلے نہیں تھے۔ کہا سبق پڑھنے کے بعد میری بات سننا۔ ساتھیوں کو بلایا اور بیٹی کا نکاح اس شاگرد کے ساتھ کر دیا۔ لوگوں نے کہا کیا کیا تم نے، یہ چند دن آپ کے پاس پڑھنے والا اس کے ساتھ بیٹی کا نکاح کر دیا؟ کہا میں قیامت کو اللہ سے کہوں گا خالق و مالک تیری رضا کے لیے میں نے علم کو بلند کیا ہے، آج اتنی بلندیاں مجھے جنت میں عطا کر دے۔ پھر جب نکاح ہوا گھر چلے گئے، چند دن ٹھہرنے کے بعد جب واپس کلاس میں آنے لگے تو بیوی نے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ خامد کہتا آپ کے ابا سے پڑھنے جا رہا ہوں۔ کہا پریشانی نہیں، تشریف رکھیے، ابا کے سینے میں جتنا علم تھا اس نے مجھے سکھا کے بھیجا ہے، باقی علم میں تمہیں سکھاؤں گی۔ آج میری اور آپ کی تربیت کے یہ زاویے نہیں ہیں۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے کس علم کو بلند کیا؟ امام شافعی رحمت اللہ علیہ جب ان کے پاس تشریف لائے تو کھانا معمول سے زیادہ کھایا، مشہور یہ تھا کہ استاد محترم تہجد گزار ہیں اور کھانا بہت تھوڑا کھاتے ہیں۔ وہ ابریک، وہ برتن جس میں پانی تھا تہجد کے لیے، وضو کرنے کے لیے، بھی اسی طرح پڑا ہے۔ سپورٹ کے پوچھتے ہیں کھانا کس نے پکایا تھا؟ کہا میری بیٹیوں نے پکایا تھا۔ کہا وہ حافظ قرآن ہے؟ کہا جی ہاں۔ کہا اتنا لذیذ کھانا آج تک نہیں کھایا، ایک لقمہ کھاتا تھا، جی چاہتا تھا چلو ایک اور لے لوں، اس میں اتنی لذت آتی، کہتا ہے ایک اور لے لوں، اسی طرح کرتے کرتے بہت کھانا کھا گیا ہوں۔ کہا بیٹیوں کی عادت بھی یہ ہے جب کھانا پکاتی ہیں تو قرآن مجید کی منزل شروع کر دیتی ہیں، ادھر کھانا پک جاتا ہے، ادھر پانچ پارے منزل مکمل ہو جاتی ہے۔ فرق ہے میرے اور آپ میں اور ان لوگوں میں۔ آج کی بیٹی موسیقی لگا کے، ڈائجسٹ کھول کر اور اخبار جہاں اور وقت زیاں کے چند صفحے کھول کے ساتھ ساتھ چمچ ہلا رہی ہے، اس ہاتھ سے پکے ہوئے کھانے میں برکت کیسے آئے؟ اس ہاتھ سے پکے ہوئے کھانے کے اندر اللہ مالک الملک قوت کیسے ڈالے؟ وہ لوگ تھے جنہوں نے اس علم کو حاصل کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح فرمایا کہ ہر ایک پر واجب ہے وہ علم سیکھے، اس لیے علم تو خوراک سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں الناس الى العلم احوج منهم الى العلم من الطعام والشراب لان الرجل يحتاج الى الطعام والشراب في اليوم مره او مرتين وحاجته الى العلم بعدد انفاسه۔ کہا لوگوں کو علم کی زیادہ ضرورت ہے، کھانے کی زیادہ ضرورت نہیں ہے۔ پوچھنے والے نے پوچھا وہ کیسے؟ کہا کھانا تو دن میں ایک دو مرتبہ ہی کھا سکتا ہے، 24 گھنٹے تو نہیں نہ کھا سکتا، لیکن علم کی ضرورت تو ہر سانس کے ساتھ ہے کہ یہ سانس جو میں لے رہا ہوں، جتنے سانس ہیں اس سانس میں نے اللہ کو یاد کتنا کیا اور یہ سانس کیسے نکل رہا ہے، یقین کرنا پڑے گا، نہ جانے اگلا سانس آنا ہے کہ نہیں آنا، یہی بھی علم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا منومانی لا یشبعان طالب علم و طالب دنیا، دو ایسے ہیں جو کبھی سیر نہیں ہو سکتے، منومان، دو ایسے ہیں جن کی بھوک دنیا میں ختم نہیں ہو سکتی۔ ایک علم والا جب تک اس کو موت نہ آ جائے اس کی لذت و حلاوت اتنی ہوتی ہے کہ وہ علم کو چھوڑ نہیں سکتا، شرط یہ کہ اس نے اللہ کی رضا کے لیے سیکھا ہوا ہو۔ وہ طالب دنیا، اور ایک دنیا والا جس کے پاس مال و دولت کی ریل پیر ہے،
اس کر و فر کو دیکھ کے وہ سیر نہیں ہوتا. لو کان لابن آدم وادیان من ذهب لابتغى ثالثا, دو وادیاں اگر سونے کی مل جائیں تو کہتا ہے تیسری ملے تب مزہ ہے. موٹر سائیکل والا گاڑی کی خواہش میں بیٹھا ہے اور گاڑی والا جہاز کی خواہش میں بیٹھا ہے, لیکن یہ ساری چیزیں یہاں چھوڑ کے چلے جانی ہیں, ساتھ جانا ہے تو اس علم نہیں جانا ہے. لیکن اس کا بالکل یہ مقصد نہ سمجھیے کہ دنیا کو بھولنا چاہیے. قرآن کہتا ہے وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ. دنیا کے حصے کو مت بھولو. انبیاء بھی نہیں بھولے, صحابہ کرام بھی تجارت کرتے تھے لیکن اصل ہدف سے تجاوز نہیں کرتے تھے. کیسا ہدف؟ رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة. نماز کا وقت ہو گیا, یہ ہو کیسے سکتا ہے کہ مسلمان کی دکان کھلی رہے؟ اللہ اکبر کا مطلب اللہ ہی بڑا ہے, پھر دکان بڑی نہیں ہے. اللہ اکبر کا مطلب اللہ ہی بڑا ہے, ڈیوٹی بڑی نہیں ہے. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ماذا عن ذكر الله وإقام الصلاة. نماز اور ذکر سے غافل نہیں ہوتے, بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تربیت صحابہ کی ایسے کی. اس لیے میرے بھائی علم دولت سے بھی قیمتی چیز ہے. یحیی بن کثیر فرماتے ہیں میراث العلم خیر من الذهب, سونے کی وراثت مل جائے اس سے بہتر علم کی وراثت ہے. وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ وَقَالَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ عَلِّمْنَا مَنْطِقَ الطَّيْرِ وَأُوتِينَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ. وراثت ملی سلیمان کو داؤد علیہ السلام کی, داؤد علیہ السلام کے بیٹے اور بھی تھے, ان کا نام کیوں نہیں قرآن نے ذکر کیا؟ کیونکہ اصل وراثت علم کی وراثت ہے. اور جو لفظ آئے ہیں نا وَأُوْتِيْنَا وَأُوْتِيْنَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ, ہمیں اللہ نے ہر چیز دے دی ہے. جب علم آ جائے تو پھر ساری چیزیں اللہ نکیل ڈال کے سامنے لا کے کڑے کر دیتے ہیں. دنیا مرغومہ ہو جاتی ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن مجید میں ایک بات بیان کی ہے, وہ کیا ہے؟ وَأَوْحَا إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ. اسی شخص کا قرآن مجید میں نام آیا ہے, اللہ الہام کر رہے ہیں تو شہد کی مکھی کو الہام کر رہے ہیں. کیوں؟ یہ علم سیکھی ہوئی مکھی ہے. کل الذباب فی النار الا النحل, ساری مکھیاں جہنم میں جائیں گی, شہد کی مکھی جنت میں جائے گی. کیونکہ علم کی روشنی میں خیر خائی برتنے والی یہ مکھی ہے. اللہ فرماتے ہیں تم نے علم سیکھا, تم نے اس علم کو قبول کر لیا, خیر خائی تیرے اندر موجود ہے, اب میرے انعام بھی لے لو. کیا فرمایا؟ ان اتخذی من الجبال بیوتا, اور جاؤ پہاڑوں پہ گھر بنانا ہے تو پہاڑوں پہ بنا لو. وَمِنَ الشَّجَرِ, تم چاہتی ہو تو درختوں پہ اپنی کوٹھی بنا لو. وَمِمَّا يَعْرِشُونَ, تمہیں نہیں زیادہ اونچا رہنا پسند تو کسی عام چھپر میں ہی اپنا گھر بنا لو. ساتھ کیا فرمایا؟ ثُمَّ كُلِي مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ. میں رب تمہیں کہتا ہوں کل الثَّمَرَاتِ,
جتنے پھل میں نے بنائے ہیں سارے تیرے سامنے پڑے ہیں, جہاں سے چاہو رس چوس لو. آج بڑے سے بڑا مالدار بھی سارے پھل اپنے گھر میں نہیں رکھتا. یہ بات سمجھنے والی ہے, علم کی وجہ سے سارے پھلوں کو اللہ نے پیش کر دیا اس کے لیے. لیکن کلو من الطیبات واعمل الصالحا, علم والا جب کوئی کھاتا ہے حلال مال کھاتا ہے تو عمل بھی اچھے کرتا ہے. فسلوکی سبل ربک ذللا یخرج من بطونها شراب مختلف الوان فیہ شفاء للناس. حلال چیزیں کھاتی ہے, شہد مکھی نکالتی ہے, جس میں اللہ نے شفا رکھی ہے. علم والا جب علم سیکھتا ہے, جب یہ زبان سے گفتگو کرتا ہے, عمل دکھاتا ہے, تو کتنے لوگوں کے دین میں شفا آ جاتی ہے, کتنے لوگوں کی غلط عادتیں ختم ہو کے صحیح عادتیں آ جاتی ہیں, صحت مل جاتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو یہ علم سکھایا. اور علم میرے بھائیوں سیکھنا یہ عبادت ہے. ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ تو وقت ضائع کرنے والی بات ہے. معاذ رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے, طلب العلم عبادہ تعلم العلم فإن تعلمه حسنہ وطلبه عبادہ ومذاکرته تسبیح والبحث عنه جہاد. علم سیکھو, اس کا سیکھنا نیکی ہے, اس کی طلب کرنا عبادت ہے, اس کا مذاکرہ کرنا, ایک دوسرے سے یاد کرنا اور پوچھنا اور بتانا, یہ تسبیح ہے, اور اس کی کھوج لگانا جہاد ہے. بلکہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے تو بات ہی ختم کر دی. وہ کہا کرتے تھے, لَأَنْ أُعَلَّمُ بَابٌ مِّنَ الْعِلْمِ مِّنْ أُمُورِ دِينِ أَحَبُّ إِلَيَّ مِّنْ سَبْعِينَ غَزْوَةً. ستر غزووں سے مجھے یہ زیادہ پسند ہے کہ میری زندگی کی اصلاح ہو جائے, میں علم کا ایک باب سیکھ لوں. اور ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے بھی بڑی بات کہہ دی, من رأى أن العدو إلى العلم ليس بجهاد فقد نقص علمه ورأيه عقله ورأيه. جو یہ کہتا ہے کہ علم سیکھنا یہ جہاد نہیں, اس کی عقل بھی ناقص ہے, اس کی رائے بھی ناقص ہے. اور حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, لن اتعلم مسألة لن اتعلم بابا من العلم احب الی ان تکون لی الدنیا کلها فی سبیل اللہ. ایک دینی باب سیکھنا مجھے زیادہ پسند ہے کہ پوری دنیا کا میں مالک بن جاؤں, پھر میں اس کو اللہ کی راہ میں خرچ بھی کر دوں, وہ مجھے ثواب ملنا ہے, میں خرچ کروں گا, وہ میرے مال ہوگا جس کا مجھے حساب دینا پڑے گا. لیکن ایک باب جو سیکھوں گا, نہ جانے کتنے سینکڑوں ہزاروں لوگوں کی جنت درست ہو جائے گی. فرق ہے. اصل وراثت علماء انبیاء کی علم کی وراثت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, العلماء ورثة الانبیاء فإن الانبیاء لم يورثوا دینارا ولا درہما وإنما ورثوا العلم فمن اخذه اخذ بحظ وافر. اس حدیث کی شرح علم رکھنے والوں کو ضرور پڑھنی چاہیے. اب اللہ کے رسول نے فرما دیا ہے کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں, انہوں نے درم و دینار وراثت میں نہیں چھوڑا, اس لیے علم والوں کو درم و دینار کے چکر میں پڑھنا بھی نہیں چاہیے. وراثت جب مل گئی ہے علم کی, تو پھر وہ وراثت تو علم کی آئی ہے, درم و دینار کی وراثت تو آئی نہیں, ملے گی کیسے؟ یہ سودا ہے, یہ اخروی سودا ہے میرے بھائیوں, وہ سودا جس سے قیامت کے دن رفاقت نبوی نصیب ہوگی. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فضل العالم علی العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب.
ایک عالم کی عابد پر اتنی فضیلت ہے جتنی چاند کی فضیلت چودھویں رات میں ستاروں پر ہوتی ہے. عبادت جس کے لیے پیدا کیا گیا انسان, تہجد گزاری, ذکر و اذکار. جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر سے فرمایا تھا, لَأَن تَغْدُوَ وَتَعَلَّمَ آیَةً مِّن كِتَابِ اللَّهِ خَيْرٌ لَّكَ مِّن أَن تُصَلِّ مِئَةَ رَكْعَةً. ایک اللہ کے قرآن کی آیت سیکھو, پھر سکھاؤ اور عمل کرو, یہ اس سے بہتر ہے کہ اکیلے تم 100 رکعتیں پڑھ لو. 100 رکعتیں معمولی بات نہیں ہے. ابن ماجہ کی روایت ہے, لَأَن تَغْدُوَ وَتَعَلَّمَ سُورَةً مِّن كِتَابِ اللَّهِ خَيْرٌ لَّكَ أَن تُصَلِّيَ 1000 رکعہ 1000 رکعت بھی پڑھ لو تو یہ سورت اس سے افضل ہے. اس لیے کہ وہ رکھتے صرف تیرے لیے ہیں, جو سیکھو گے تم اور پھر لوگوں کو سکھاؤ گے, ہزاروں لوگوں کی جنت کا باعث بن جاؤ گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فضل العالم علی العابد کفضلی علی اجناکم. میرے صحابیوں, جس طرح میری فضیلت تم پہ ہے, اس طرح ایک عالم کی فضیلت عابد پہ ہے. اسی لیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کرتے تھے, یہ روشنی کی قندیلیں چلتی پھرتی ہیں, شرط یہ کسی کو سمجھ آ جائے. جب وہ علم والوں کو دیکھتے, طلباء کو دیکھتے, کہتے, مرحبا بینابیع الحکمہ ومصابیح الظلمہ خلقان الثیاب جدد القلوب حبس البیوت ریحان کل قبیلہ. میں خوش آمدید کہتا ہوں جو تاریکیوں میں روشنی کا کردار ادا کرتے ہیں. میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں جو گمراہیوں میں حکمت و دنائی پھیلانے والے ہیں. لباس تو پھٹے پرانے ہیں, گھروں میں اور مسجدوں میں بند تو بیٹھے ہیں, لیکن ان کے دل بڑے تازہ ہیں. ریحان کل قبیلہ, اور قبائل کی پہچان ہی علم والوں کی وجہ سے ہے. یہاں اسلام کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے ایک نقطہ آپ کے سامنے رکھ دوں. خاندان میں ایک بندہ عالم بن جائے نا, ایک, سارے نہیں, ایک بندہ, اس خاندان میں کوئی بھی فوت ہو نا, اتنے نیک لوگ اس کے جنازے میں آ جاتے ہیں کہ اگر ان سے وعدے بھی لیے جائیں اور نہ جانے کتنا مال بھی خرچ کیا جائے تو کوئی ان کے گھر نہ آئے. لیکن وہ نیک لوگ اس کے جنازے پہ آتے ہیں جس خاندان کا ایک بندہ پڑا ہوا ہو دین, جو اس کی بخشش کی دعا کے لیے آتے ہیں, جسے ایک بندے سے دعا کروانے کے لیے کتنے لمبے سفر کرنے پڑتے ہیں. یہ اس اللہ کی رحمت ہے, اس علم کی بدولت جس کو آج ہم گم کر بیٹھے ہیں. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لوگوں, مرنے کے بعد بھی یہ علم ہی کام آئے گا. اذا مات ابن آدم انقطع عمله الا من ثلاث, من صدقۃ جاریہ او علم ينتفع به او ولدا صالحا يدعو له. جب انسان دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کے سارے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں, لیکن تین چیزوں کے عمل جو ہیں نیکیاں اس کو پہنچتی رہتی ہیں. من صدقۃ جاریہ, ایک صدقہ جاریہ اس نے کیا, او علم ينتفع به, یا ایسا علم اس نے چھوڑا جس سے نفع حاصل کیا جاتا ہے. کوئی کیسٹ ریکارڈ کر دی, بچوں کو پڑھا دیا, کتاب لکھ دی, کوئی بھی ایسا سلسلہ جس کے علم سے نفع لیا جائے. اولد صالح يدعو له, یا اس نے نیک اولاد چھوڑی جو اس کی بخشش کی دعائیں کرتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, سبع يجرى للعبد وهو في قبره من بعد موته. 7 کام ایسے ہیں کہ مرنے کے بعد اس کو نیکیاں اس کی پہنچتی رہتی ہیں. من علم علما ونشر, جو کسی کو علم سکھا دیتا ہے اور اس کی نشر و اشاعت کرتا ہے, کتابیں چھپوا دی, یا اشاعت کا کوئی بھی ایسا راستہ کو زاویہ اس نے اختیار کر لیا. علم سکھا نہیں سکتا, اس کی نشر و اشاعت کر سکتا ہے. لیکچر دے نہیں سکتا, کتاب و سنت پہ مبنی کسی درس کو ریکارڈ کر کے تقسیم تو کر سکتا ہے. کتاب لکھ نہیں سکتا, لیکن ایک عقیدے کے متعلق, سیرت کے متعلق,
اور دین اسلام کی عظمت کے متعلق کتاب خرید کے اس کو تقسیم تو کر سکتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالی اس بات کی ہر ایک کو توفیق عطا فرمائے. او نہرا اجرا, نہر کھدوا دے, وفی روایت نو حفر بئرا, کنواں کھدوا دے, او غرس نخلا, کھجور کا درخت لگوا دے, او ورس مصحفا, اپنی وراثت میں قرآن مجید کا نسخہ چھوڑے. آج تک کسی نے وراثت میں نسخہ نہیں مانگا, کہتے ہیں فلاں پلاٹ چاہیے اور فلاں چاہیے. آج تک آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ فلاں بندے نے کہا میرے ابا کا قرآن مجید میرے حصے میں آنا چاہیے. او مسجدن بنا, مسجد بنوا دے, او بیتن لبن السبیل بنا, یا کسی مسافر کا گھر بنا دے, او صدقتن اخرجها فی صحتی و حیاتی, یا ایسا صدقہ جس نے صحت کی حالت میں زندگی میں ہی نکال دیا, بعد میں تو سارا لوگوں کا ہی ہے. یقول العبد مالی مالی, بندہ کہتا ہے میرا مال, میرا بینک بیلنس, میرے مربے اور میری پراپرٹی. اللہ کے رسول فرماتے ہیں اس کا مال تو ہے ہی تین چیزیں, ماں کلف افنا, جو کھا لیا اور ہضم کر لیا, او لبس فابلا, جو پہن لیا بوسیدہ کر لیا, او اعطا فاقتنا, جس نے اللہ کی راہ میں دے کے جنت خرید لی, وما سوا ذلك فهو ذاهب و تاركه للناس, باقی جتنا مال ہے یہ تو جانے والا ہے اور جھگڑا کرنے والے وارث یہ ہوتے ہیں, یہ تو فارغ ہو جاتا ہے. جتنا بھی عقل مند درزی دنیا میں بیٹھا ہو, کوئی بھی خیاط کفن کو جیب نہیں لگاتا. کہ لگاتا ہے آپ کہہ کے بھی دیکھ لیں, نہیں لگائے گا. انسان کے ساتھ صرف تین چیزیں جاتی ہیں, کون سی؟ یتبع المیت ثلاثة, اہلہ ومالہ وعملہ. اہل و عیال جا رہے ہیں, مال و دولت پراڈوں کی شکل میں, غلاموں کی شکل میں, اور متحت و خادموں کی شکل میں. فیرجع اثنان ویبقى معه واحد وهو عمله, قبر تک کی جاتے ہیں, اہل و عیال بھی چار پہی خالی لے کے واپس آ جاتے ہیں, گاڑیاں بھی واپس آ جاتی ہیں, خچر گھوڑے بھی واپس آ جاتے ہیں. رہتا ہے تو عمل ہی ساتھ رہتا ہے جو علم کی روشنی میں ہوتا ہے. اس نقطے پہ توجہ کرنی چاہیے. اللہ مجھے اور آپ کو اس کی سمجھ عطا فرمائے. آمین. آج میں اور آپ اپنے چہرے کی رونق اور خوبصورتی کو حاصل کرنے کے لیے کیا کچھ کرتے ہیں, اور دنیا کیا کرتی ہے؟ دنیاوی خوبصورتی کو پانے کے لیے کیا کچھ کرتا ہے؟ اپنے گھر میں کیسی سجاوٹیں کرتا ہے؟ قیامت کے دن خوبصورتی کس سے ملے گی؟ نضر اللہ امرأ سمع مقالتی ووعاها وأداها كما سمعها. فرمایا میرے صحابیو, ایک حدیث جس نے یاد کر لی مجھ سے سن کے, پھر اسی طرح آگے پہنچا دی, قیامت کے دن اس کا چہرہ چمک رہا ہوگا, سرسبز و شاداب ہوگا. اس علم کی وجہ سے قیامت کو روشنیاں ملیں گی. اس لیے امام احمد بن حنبل نے بڑی بات کہہ دی, من فاتہ العلم وقت شبابہ فکبر علیہ اربعا لوفاتہ, جو نوجوان ہے اور تازہ خون گردش کر رہا ہے اس کی رگوں میں, پھر بھی علم نہیں حاصل کرتا, اس کو چار پائی پہ لٹا کے چار تکبیریں پڑھ دو, اس کی زندگی کا کیا فائدہ ہے؟ من فاتہ العلم وقت شبابی فکبر علیہ اربعا لوفاتی, اور ساتھ کیا کہہ دیا, لا يطلبن العلم الا بادل ذكر وليس يبغضه الا المخانيس لا تعجبن بمال سوف تتركه انما هذه الدنيا مواريث لا يطلبن العلم الا بادل ذكر. اس قرآن و سنت کے علم کو حاصل کرنے والے بطل ہوتے ہیں. یہ دل گردے کی بات ہے کہ بہت ساری چیزوں کی قربانی دے کے جنت کا سودا کرنا پڑتا ہے. وَلَيْسَ يُبْغِضُهُ إِلَّا الْمَخَانِيسُ, اس علم سے بغض وہ رکھتا ہے جو مخنث ہوتا ہے, ہجڑا ہوتا ہے اور بزدل ہوتا ہے. لَا تَعْجَبَنَّ بِمَالٍ سَوْفَ تَتْرُكُهُ, اس مال پہ گھمنڈ نہ کرو جس کو تو نے چھوڑ کے چلے جانا ہے, تم چاہو گے بھی تو ساتھ نہیں لے جا سکو گے. فَإِنَّمَا هَذِهِ الدُّنْيَا مَوَارِثُ, یہ ساری کی ساری وراثت ہی بن جانی ہے,
جس کی جمع کر یہ انسان کوشش کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ وہ شان والے لوگ ہیں جن کو اللہ علم کی دولت دے دیتے ہیں. ان الملائکہ لتضع اجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب. آج بڑے سے بڑا بادشاہ ہے قلین بچھائے جاتے ہیں, بڑے سے بڑا بادشاہ ہے اس کو کیا کیا پروٹوکول دیے جاتے ہیں, لیکن علم سیکھنے والا جو ہے اس کے لیے فرشتے پر بچھاتے ہیں. اور کتنی ہی اچھی بات کہنے والے نے کہہ دی, اس لیے علم سیکھنے والے میں تکبر نہیں آتا. حقیقی علم جس کے پاس اس کے اندر تواضع ہوگی, کیونکہ اس کو پتا ہے میں پروں پہ چل رہا ہوں, فرشتوں کے پروں کو تکلیف نہ ہو, اس لیے وہ اکڑ کے نہیں چلتا. بلکہ وہ اس درخت کی مانند بنتا ہے جس درخت کو پھل لگ جائیں تو اس کی ٹہنیاں جھک جاتی ہیں, لوگ پھل توڑ لیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ به طریقا الی الجنہ. جو علم سیکھنے کے لیے نکلتا ہے اللہ اس کے لیے جنت کے راستے کو آسان کر دیتے ہیں. اور اللہ مالک الملک نے علم والوں کی عظمت بیان کس انداز سے کر دی, فرمایا وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. اللہ نے تجھ پہ کتاب و حکمت نازل کی اور تمہیں علم سکھایا, یہ بہت بڑا فضل تم پہ کر دیا ہے. پورا قرآن پڑھ لیجئے, کسی بات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں کہا گیا کہ اور مانگیے. اگر اور مانگنے کا حکم آیا تو صرف ایک بات میں, وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. میرے پیارے پیغمبر کہہ دیجئے اللہ مجھے اور علم دے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبح کی نماز کے بعد اس لیے کیا کہتے, رب زدنی علما وفہما وتقوا. اللہ علم بھی دے فہم بھی دے اور پھر تقوی بھی نصیب فرما دے. اور یہ قرآن کا فیصلہ ہے کہ تقوی علم کے بعد ہی ملتا ہے. جاہل متقی نہیں بن سکتا کیونکہ اس کو اللہ کی معرفت ہی نہیں ہے. تقوی اور خشیت الہی علم سے ملتی ہے. انما يخشى الله من عباده العلماء. خشیت ان لوگوں کو ملتی ہے جو حقیقی علم سیکھتے ہیں اور سیکھتے بھی اللہ کی رضا کے لیے ہیں. یاد رکھنا علم سیکھتے وقت نیت کا بھی دخل ہے. علم قرآن و سنت کے ہی بندہ سیکھ لے اور مقصد یہ ہو کہ لیو صرف وجوہ الناس الیہ کہ لوگوں کو اپنی طرف مائل کروں گا اور مجالس میں فخر کروں گا, تو یہ علم بھی اس کے لیے وبال جان بن جاتا ہے. صرف یہ مقصد ہو میں نے رب کی معرفت حاصل کرنی ہے, میں نے پیغمبر کی اداؤں کو اپنی زندگی میں لانا ہے, میں نے دین کی سربلندی کرنی ہے, پھر اس علم سے بڑھ کے کوئی نعمت نہیں ہے. اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان علم والوں کو اپنے نام کے ساتھ ان کا نام رکھا ہے. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکت و اولو العلم قائما بالقسط لا بات کے گواہ ہیں. اللہ فرماتے ہیں میری گواہی کے ساتھ فرشتے بھی گواہ ہیں اور فرشتوں کے ساتھ علم والے بھی گواہ ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. یہ عبادت کے لائق اللہ کو ماننا علم کی روشنی میں ہے.
اس لیے میرے بھائیوں میری اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں اس علم سے ہم کنار فرمائے اور ہمیں توفیق دے ہم اپنی اولادوں کو یہ علم سکھائیں قرآن و سنت کا تاکہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. میری اور آپ کی ذمہ داری کیا ہے میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں. آج میں اور آپ علم کی برکت کیوں نہیں لے رہے؟ پانچ باتیں آج بھی ہم اگر اللہ سے توبہ کر کے شروع کر لیں تو علم کی برکت آ سکتی ہے. سب سے پہلی بات, ذمہ داری یہ ہے کہ علماء کا احترام کرو. عالم کو چاہیے کہ اپنے قول و فعل میں تضاد نہ لائے, اور سیکھنے والوں کو اور لوگوں کی ذمہ داری کیا ہے کہ ان کے احترام میں ذرہ برابر کمی نہ کرے. صحیح بخاری میں عمار ابن یاسر کی روایت ہے, وہ فرماتے ہیں ثلاث من کن فیہ فقد جمع الایمان کلہ, تین خصلتیں جس میں آ جائے اس نے پوری ایمانیات کو جمع کر لیا. بذل السلام للعالم, جہاں علم والا نظر آئے اسے سلام لینے کو سعادت سمجھا جائے. آج بذل السلام للعالم, دنیا کے لیے سلام بولا جائے. آج کوئی سلام لینے کے لیے تیار نہیں ہوتا. آج وہ وقت آ گیا ہے, ایک وہ وقت تھا کہ امام شافعی جب امام مالک سے پڑھتے, کتاب سامنے ہوتی تو کتاب کا ورقہ بڑے آرام سے بدلتے, لِأَلَّا يَسْمَعْ وَقَعَهَا, کہ اس جلدی سے بدلنے سے میرے استاد کو آواز پہنچے کہیں وہ خلل نہ اس کو پڑ جائے. امام شافعی اپنے استاد کے سامنے بیٹھ کے پانی نہیں پیتے تھے احترام کی وجہ سے. آج ہم کسی کو استاد سمجھتے نہیں ہیں. سفیان کہا کرتے تھے اذا تعلمت حرفا فكنت عبد اللہ, جب تم نے کسی سے ایک حرف سیکھ لیا ہے تم اس کے غلام بن گئے ہو. لیکن آج ہم سارا کچھ علماء سے سیکھ لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جوتیوں تلے روندا بھی جائے تو انہیں کوئی جائے. سب سے پہلی بات, احترام میں کمی جس دن سے آئی ہے, اور ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح کہا تھا کہ دین دو چیزوں سے آیا ہے, یا مسجد سے یا مسجد والے سے آیا ہے. جس دن مسجد والے سے نفرت ہوگی آدھے ایمان سے فارغ ہو گیا, جس دن مسجد سے نفرت ہو گئی تو پورے ایمان سے فارغ ہو گیا. اور حقیقت بھی یہ ہے کہ جب سے ہم نے ان دو چیزوں کے تقدس کو نہیں سمجھا, علم والے کے اور مسجد کے, اس وقت سے اللہ ہمیں عزت کیسے دے گا. بذل السلام للعالم, عالم کو سلام کرنا, اس کا احترام کرنا یہ ذمہ داری ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بہت سارے دلوں میں بہت سارے سوالات مچل رہے ہوں گے, لو سارے علماء کو ایک جیسے ہوتے ہیں ہو سوچ رہے ہوں گے, اب کچھ لوگ تو ایسے سلام کرنے کے لائق نہیں ہیں. آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ اپنی خیر کو نہ چھوڑیے. اگر قول و فعل میں کسی کا تضاد ہے تو اس کا حساب میں نے اور آپ نے تو نہیں دینا, اس نے دینا ہے. عقیلوا ذوی الہیئات عشراتہم, یہ چھوٹی موٹی باتوں پہ غور نہیں کیا کرتے, دیکھتے ہیں کہ میں جو سیکھ رہا ہوں وہ ٹھیک سیکھ رہا ہوں. اس لیے سلف جب سیکھنے جاتے تو استاد کے پاس بیٹھنے سے پہلے پہلے باہر ایک دعا پڑھتے تھے جو ہم نے کبھی دعا پڑھی نہیں, سیکھی بھی نہیں ہے. کیا کہتے؟ اللہم استر عیب معلمی عنی, اے اللہ میرا استاد ہے تو انسانی, اس کی کمیوں کوتاہیوں کو مجھ سے چھپا کے رکھنا, کہیں میرے دل میں اس کے بارے میں نفرت نہ آ جائے. وَلَا تَذْهَبْ بَرَكَةَ عِلْمِهِ مِنِّي, اور اس کو جو اللہ تو نے شان دی علم دیا ہے اس کی برکت سے مجھے محروم نہ کرنا. لیکن آج کیا ہوتا ہے, ہم یہ سوچتے ہیں کہ غلطی کب نظر آئے تاکہ اس کے گراف کو تو گرایا جائے. جب سے یہ دنیا میں آئی ہے ہر دو لفظ پڑھنے والا اٹھ کے تان کرنا شروع کر دیتا ہے, دیکھا علماء نے کیا کیا ہے. علماء نے کیا کرنا تھا؟ علماء تو بیان نہیں کر سکتے ہیں. علماء نے کیا کرنا ہے؟ اس سے آپ کروانا کیا چاہتے ہیں؟ وہ آپ کو قرآن و سنت ہی بتا سکتے ہیں. ان کی ذمہ داری یہ ہے, ان علیک الا البلاغ, پہنچانا ہے. اور ان کی ذمہ داری کیا ہے؟ اگر انسان یہ خواہش کرے کہ ہر میری خواہش کے مطابق علماء چلنے لگ جائے تو یہ نہیں ہو سکتا.
اس لیے سلف کی روایات کو زندہ کرو، احترام میں کمی نہیں آنے دی. امام نسائی کی نسائی لکھی ہوئی پڑھتے ہیں نا، استاد ناراض ہو گیا، دروازے کے باہر بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں اور کیا کہتے ہیں، قری علیہ وانا اسمع، فلاں پہ پڑھی جا رہی تھی اور میں سن رہا تھا، امام نسائی کہتے ہیں گئے نہیں ہیں. کہا استاد کو چھوڑ کے نہیں جاؤں گا، استاد غصہ کر ہی لیتے ہیں. اور ڈاکو اور ڈاکٹر میں فرق ہوتا ہے، ڈاکو خنجر مارتا ہے خون نکلتا ہے، درد بھی ہوتی ہے، یا گولی مارتا ہے حسد اور بغض کی بنیاد پہ. ڈاکٹر اس کو جب آپریٹ کرتا ہے، اگر انجیکٹ نہ کرے تو درد تو ہوگی، خون بھی نکلے گا، لیکن مخفر میں پرچہ ڈاکو کا کٹوایا جاتا ہے، ڈاکٹر کا نہیں کٹوایا جاتا، فرق ہے دونوں کا. اس لیے عالم اور عام انسان کی سرزنش میں فرق ہے، عالم اور عام انسان کے تعامل میں فرق ہے، عالم اور عام انسان کے تقدس میں فرق ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سمجھا دی تھی جو آج مجھے اور آپ کو سمجھ نہیں آتی. ہم کہتے ہیں ہم آزاد ہیں، ہم جس پہ چاہیں گفتگو کر سکتے ہیں، کر سکتے ہیں ضرور، لیکن مومن جو ہوتا ہے وہ اپنی زبان کی حفاظت ضرور کرتا ہے. وہ کیا کرتا ہے، وہ اچھا پیغام بھی دیتا ہے لیکن کسی کی عزت کو مجروح نہیں ہونے دیتا. وہ کیا کرتا ہے، موقع تلاش کرتا ہے کہ میں خیر کی بات کیسے پیش کر سکوں. وہ دنیا کے سامنے کھڑے ہو کے ذلت کی راہیں نہیں کھولتا اور متنفر نہیں کرتا. اور یاد رکھنا راز یہ بھی سمجھ لیں، صحابہ کو گالی دینے والے قرآن پہ اعتراض کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ قرآن میں اگر شک پیدا ہو گیا تو پورا دین اسلام تو ہے ہی قرآن میں، جب کتاب ہی تشکیک کا شکار ہوگی اسلام کیسے بچے گا؟ سنت کو کیوں نہیں مانتے غلط عقائد والے؟ کیونکہ پتا ہے کہ اگر اس کو مان لیا مستشرقین نے تو پھر ہر عادت کو درست کرنا پڑے گا. یہ ایک بہت بڑا فتنہ ہے جو اس وقت دنیا میں ہے، کہ علماء کے خلاف بولنا، مایوسیاں دلانا تاکہ لوگ علماء سے متنفر ہوں. دین تو آیا ہی ان کے ذریعے سے ہے. اور میں سمجھانا چاہوں گا اگر آپ ناراض نہ ہوں تو، اگر آپ نے، ہر قوم کی اقدار ہوتی ہے، ہر قوم کے رواج ہوتے ہیں، اسلامی اقدار، ولیمہ، نکاح، عقیقہ، اسلامی اقدار کے بارے میں اگر آپ نے معلومات لینی ہو تو کہاں سے لیں گے؟ بولیں، علماء کہاں تیار ہوتے ہیں؟ کالجز میں، یونیورسٹیوں میں، کلبوں میں، مساجد میں ہوتے ہیں. میں اسلامی اقدار کہہ رہا ہوں، اور کہنے والے نے تو بڑی بات کہہ دی تھی، ان علماء کے متعلق زبان کھولنے والوں کو تو کلو اللہ بھی نہیں آتی پوری. اور بات کرتے ہیں اگر یہ عالم دو کلمے نہ پڑھے، دس بیٹوں کا بھی باپ بن جائے ان کی نسبت کدھر کرے گا؟ دوسری بات، آخر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نظام بنایا ہے چاند کا، یہ سورج کا، یہ دن اور رات کا نظام ہے، نظام فلکیات ہے، جو ایک آیت کے گرد پورا نظام فلکیات چکر کاٹ رہا ہے. یہ لاکھوں میل گلیکٹک سسٹم جو ہے، وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمْرَ، اس آیت کا طواف کرتا نظر آتا ہے. بتائیے اگر روزہ رکھنا ہو، عید کی خوشی منانی ہو، بغیر کسی عالم کی تصدیق کے روزہ رکھ سکتے ہیں؟ رویت ہلال کمیٹی میں کون بیٹھتا ہے؟ ایس ایچ او کو بٹھاتے ہیں کہ ڈی ایس پی کو؟ کون بیٹھتا ہے؟ علماء بیٹھتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ یہ عادل ہے. تیسری بات، جوڈیشری کا نظام پوری دنیا میں قائم ہے. اگر آپ کہیں عدل کا نظام ہو اور ہو کتاب و سنت کے مطابق، یہ جوڈیشری کا نظام سیکھا کن سے گیا ہے؟ کون ہے سکھانے والے؟ اور علماء کہاں تیار ہوتے ہیں؟ مساجد میں ہوتے ہیں. کسی قوم کے نوجوانوں کو جو کریم ہوتی ہے، ان کے جذبات کو ابھارنے کے لیے اور ان کو قوم کا سرمایہ اور اثاثہ بنانے کے لیے لائبریری کا ایک بہت بڑا کردار ہے، اور آرگنز کا بہت بڑا کردار ہے، اور ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے تنظیموں کا بہت بڑا کردار ہے. اس وقت دنیا کے اندر جو اسلامی لائبریریوں کے مالک یا ان پہ بیٹھنے والے کون ہیں؟ بولیں، یہ آرگنز، یہ مجلات، یہ اگر مہینے کے بعد نکالتے ہیں کہ کرنٹ ایشوز پہ بحث کرتے ہوئے ان کو صحیح ڈائریکشن درست کرنے کے لیے، یہ کام کر رہے ہیں علماء کر رہے ہیں.
دنیا کے اندر ہر شخص چاہتا ہے کمیونٹی سسٹم ہو. کوئی بادشاہ بھی آ جائے مسجد میں تو اس کو صف میں کھڑا ہونا پڑتا ہے. کھڑا ہونا پڑتا ہے کہ نہیں؟ اس سے بڑھ کے کمیونٹی سسٹم کہاں ہے جتنا مسجد کے اندر ہے. اور یہ مسجدوں کے اندر اگر نمازیں پڑھاتے ہیں اور اگر دین کی بات بتاتے ہیں تو کون بولیں؟ ہم سمجھتے نہیں ہیں کہ اس کا کردار کیا ہے. پورا ہفتہ میڈیا کنٹینر بھر بھر کے غلاظت کے پھینکتا ہے، لیکن آفرین ہے ہفتے کے بعد پھولوں کی ٹوکری اگر پیش کرنے کے لیے حاضر خدمت ہوتا ہے تو کون ہے؟ یہ خوشبو سے معطر کون کرتا ہے؟ اور دنیا میں ایک سروے رپورٹ، میں صرف پاکستان کی بتا دیتا ہوں، کتنے فیصد اس وقت خطباء جو ہیں وہ ممبر کے براجمان ہوتے ہیں؟ 99% مساجد اور مدارس سے پڑے ہوئے خطیب ہیں، 1% باقی بچتا ہے، وہ بھی مبالغہ ہے. اس لیے دین کے اوپر گفتگو کرتے وقت، علماء پہ تان کرتے وقت یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ ہم نے کیا کیا ہے. آج ہم زندہ ہیں دین کے نام پہ تو ان علماء کی محنتوں سے زندہ ہے، ان مساجد اور ان مدارس کی محنتوں سے آج ہمارا دین باقی ہے. دشمن کو اس سے زیادہ نفرت کیوں ہے؟ اس کو پتا ہے کہ یہی تو فیکٹریاں ہیں. کبھی کسی حکومت غیر مسلم نے کسی فیکٹری کو کہا کہ یہ بند کر دی جائے؟ کیوں جی؟ بولے آخر کمپٹیشن ہوتا ہے، اور کہتے ہیں ہم بھی اگر بنا رہے ہیں ٹیکنالوجی تو یہ بھی ٹیکنالوجی بنا رہے ہیں، یہ بند ہونی چاہیے کیونکہ ہماری مارکیٹ جو ہے وہ عالمی منڈی میں ہمارا وقار مجروح ہوتا ہے. وہ کس کو بند کرنے کے پیچھے ہیں؟ مسجدوں کو. سبب کیا ہے؟ ان کو بھی پتا ہے کہ جب تک مسجدیں آباد ہیں دین ختم نہیں ہو سکتا. اور یاد رکھنا، کہنے والے نے یہ بات بھی صحیح کہی ہے کہ جب دشمن اسلام حربی طاقتوں میں ناکام ہو گیا تو اس نے فکری طاقت کو سامنے لا کے علماء کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا، اور سمجھ گیا کہ اب کامیابی مل جائے گی، لوگوں کا اعتبار رہے گا نہیں، لوگ بات مانیں گے نہیں، لا محالہ طور پہ ہماری بات مانی جائے گی. اللہ مجھے اور آپ کو علماء کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والانفاق فی الاقتار، صحیح بخاری کی روایت بتاتی ہے، پورا ایمان جمع ہو جاتا ہے، حالات جیسے بھی ہوں جب اللہ کے دین کی بات آ جائے. الانفاق فی الاقتار، مال زیادہ ہے یا تھوڑا ہے، جب ہمت ہے تو اس کے دینے میں بخل نہ کرے. صحیح بخاری کھول کے پڑھیے. صحابہ کو اللہ کے رسول فرماتے ہیں، اللہ کے رسول فرماتے ہیں میرے صحابہ صدقہ کرو. کچھ صحابہ نے صدقہ کیا، کچھ کہتے ہیں اللہ کے رسول تھوڑی سی اجازت مل جائے گی. کہا خیر کی اجازت، ہمیں جانے کی اجازت دی جائے. بازار گئے، کلی بنے، اپنے کمر پہ بوجھ اٹھائے جو چند درم و دینار میرے لا کے صدقہ کر دیا. اور ساتھ صحابی کہتے ہیں آج ہمارے پاس حالت یہ ہے کہ 100 لاکھ دینار ہے اور ہم صدقہ نہیں کرتے. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، اتفاق سے ملک بھی اس میں بیٹھے جس میں دینار کا ہی رواج ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات صحابہ کو سمجھائی تھی. اور تیسری بات، بذل السلام للعالم والانفاق فی الاقتار. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری بات سمجھائی ہے کہ علماء کے احترام کے ساتھ دینی مسئلے میں رجوع علماء کی طرف کیا جائے. انہ لم ينزل القرآن ليكذب بعضه بعضا ولكن يصدق بعضه بعضا فما عرفتم منه فاعملوا به وما جهلتم منه فردوه الى عالمه. اگر تمہیں کسی بات کا پتہ ہے تو عمل کر لو، نہیں پتا تو علل ٹپ نہ لگاؤ، اٹکل پچو نہ لگاؤ، نہ ایسے لوگوں کی طرف جاؤ جن کو علم کا پتہ نہیں، علماء کی طرف رجوع کرو. اور میری بات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے گا، فرق ہے علماء کا اور عام لوگوں کا، فرق ہے علماء کا اور واعظین کا، فرق ہے علماء کا اور قصہ گو کا. علم کا مطلب، علماء کا مطلب ہے قرآن و سنت کی دلائل کی روشنی میں بات کرنے والا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان رجلا شج فی رأسی، اس کے سر پہ چوٹ آئی، فاحتلم، اس پہ غسل واجب ہوا، پوچھتا ہے میں تیمم کر لوں؟
قیل ما نجد لك رخصہ, کہتے ہیں کوئی رخصت نہیں ہے, آپ کو غسل کرنا پڑے گا. فاغتسل فمات, اس نے غسل کیا فوت ہو گیا. فلما اخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر ملی, فرمایا قتلوه قتلهم الله, انہوں نے اس کو قتل کیا ہے, اللہ ان کو قتل کرے. انما شفاء العي السؤال, جب ان کو پتہ نہیں تھا انہوں نے پوچھ کیوں نہیں لیا. جب اسلام نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ موت کا اگر ڈر ہے تم تیمم کر سکتے ہو, انما یکفیہ ان یفعل ہکذا, اس کے لیے اتنا ہی کافی تھا تیمم کر کے نماز پڑھ لیتا. انہوں نے غلط فتویٰ دے کے ان کو قتل کیا ہے. جب کسی مسئلے کا پتہ نہ ہو تو علماء سے رجوع کیا جائے, اور تیسری بار جب علماء سے رجوع کیا جائے تو پھر اپنی عقل کے گھوڑے نہ دوڑائے جائیں, جھگڑے تک نہ جایا جائے. جو بات قرآن کی عالم بیان کر دے, جو حدیث پیش کر دے, اس کے آگے کو گفتگو نہیں ہونی چاہیے. اس لیے المراء فی العلم یقص القلب ویورث الضغن, دل پتھر ہوتے ہی اس وقت ہیں جب علمی جھگڑے ہوتے ہیں, اور قدغنے اور بغض و عداوت پیدا ہی اس وقت ہوتی ہے جب انسان اس بات میں جھگڑے پہ اتر آتا ہے. قرآن آیا ہے, ٹھیک ہے جی, حدیث کی بات آ گئی ہے, ٹھیک ہے. اگر قرآن و حدیث پیش نہیں کی پیش کرنے والے نے, اسے ہمبلی ریکویسٹ کر دی جائے, قرآن و سنت کی روشنی میں مجھے مسئلہ بتا دیجیے, نہیں بتا سکتا خاموش ہو جائے, جھگڑے کی طرف نہیں جانا. چوتھی بات, علماء سے بغض نہ رکھا جائے. عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کو 2 سال اللہ نے موقع دیا حکومت کرنے کا, 99 میں وہ بادشاہ بنے, 101 میں دنیا سے چلے گئے, اور پوری دنیا میں عدل قائم کر گئے تھے. اور پتہ کیوں کیا تھا؟ کبھی کسی نے راز نہیں بتایا. آج ہر شخص کرسی کے چکر میں پھرتا نظر آتا ہے کہ میں کسی طرح کرسی پہ بیٹھ جاؤں. یہ وہ عمر بن عبدالعزیز ہے جن کو بادشاہ بنایا گیا, منہ لپیٹا ہوا ہے اور روتے نظر آئے ہیں. پوچھنے والے نے پوچھا بادشاہ بن کے رو رہے ہو؟ کہا تمہیں کیا پتا ہے, دجلہ کے کنارے پہ اگر کوئی بھوکا مر گیا تو عمر بن عبدالعزیز کو قیامت کو کھڑا کر دیا جائے گا, تم یہ چھوٹی ذمہ داری سمجھتے ہو؟ جب انہوں نے بادشاہی سنبھالی تو سب سے پہلا کام یہ کیا تھا, بھائیو پھر سنو, تاریخ کی ورق گردانی کرو. علماء کو اکٹھا کیا تھا, کہا 7 علماء مجھے دے دو. ان 7 علماء جو چوٹی کے علماء تھے ان کو بیٹھا لیا. کہا میں چاہتا تو نہیں کہ میں بادشاہ بنوں, لیکن تم نے میرے اوپر ذمہ داری ڈال دی ہے, اب میں بادشاہ کیسے کروں گا؟ 7 علماء سے مخاطب ہو کے کہہ رہے ہیں ہم روزانہ بیٹھا کریں گے, دین کی روشنی میں حکومت کریں گے, میری مجلس میں بیٹھ کر کوئی شخص غیبت نہیں کرے گا. پابندی دیکھیے, آپ علماء ہیں لیکن میں گزارش کرتا ہوں کہ میری مجلس میں بیٹھ کے کوئی غیبت نہیں کرے گا, ایک بات. دوسری بات, کوئی کسی کی بات کو برا محسوس نہیں کرے گا, اس کا صحیح معنی سمجھے گا. اور تیسری بات, میری مجلس پہ بیٹھ کے کوئی کہہ کہا لگا کر ہنسے گا نہیں. کہا حکومت تم نے چلانی ہے, میں آپ کا دستے بازو ہوں. 2 سال حکومت کی اور پوری دنیا میں عدل قائم کیا, کس طرح؟ علم کی روشنی میں. آج ہم اس بات کو بھول گئے ہیں, اس لیے وہ کہا کرتے تھے ان استطعت ان تکون عالما فکن عالما, لوگو اگر تمہارے پاس طاقت ہے تو علماء بنو, فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ فَكُنْ مُتَعَلِّمًا, عالم نہیں بن سکے تو سیکھنے والے بن جاؤ. فَإِن لَمْ تَكُنْ مُتَعَلِّمًا فَأَحِبَّهُمْ, تم سیکھنے والے بھی نہیں تو علماء سے کم از کم محبت ہی کر لینا. فَإِن لَمْ تُحِبَّهُمْ فَلَا تُبْغِضْهُمْ, اگر تم نے محبت نہیں ان سے کر سکتے تو پھر بغض بھی نہ کرنا, اگر تم نے بغض کر لیا تو سمجھ لو ایمانی طور پہ تم مردہ ہو جاؤ گے. آخری بات, علماء کی غیبت سے بچ جائیں, آج بھی وقار وہ عزت اللہ ہمیں دے سکتا ہے. کیسے؟ قرآن مجید کا حکم یہ ہے وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن
أخي ميتا فكرهتم کسی کی غیبت نہ کرے اور غیبت کرنا اپنے بھائی مردہ بھائی کا گوشت کھانا ہے امام نووی اس لیے کہا کرتے تھے ان لحوم العلماء مسموم علماء کے گوشت بڑے زہریلے ہیں گوشت سے مراد کیا ہے ان کی غیبت بڑی زہریلی ہے من شم مرض ومن اکل مات جو علماء کا گوشت صرف سونگ لیتا ہے وہ ایمانی طور پہ بیمار ہو جاتا ہے یعنی جو ان کی غیبت کرنے کا ارادہ ہی کرتا ہے نا اور اس طرح کے عزم کرتا ہے وہ ایمانی طور پہ بیمار ہونا شروع ہو جاتا ہے وَمَنْ أَكَلَ مَاتَ اور جو علماء کی غیبت کر لیتا ہے ان کا گوشت کھا لیتا ہے وہ ایمانی طور پہ مر جاتا ہے حکیم پہ اعتماد ہو تو پڑیا اثر کرتی ہے جس عالم سے نفرت کوئی کر رہا ہے اس کی بتائے ہوئے دین پہ چلے گا کیسے انسان اس کی پڑیا پہ اثر کیسے ہوگا اس لیے وہ فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ قانون بھی ہے وعادت اللہ فی حد کی استار منتقصیہم معلومہ جس نے پھر علماء کے بارے میں زبان کھول لی ہے نا اللہ کا قانون بھی بڑا سخت ہے امام نووی رحمت اللہ علی کے زمانے میں ایک شخص علماء کے بارے میں بڑا بولتا تھا فَلَمَّا مَاتَ اِنْدَلْعَ لِسَانُهُ وَسْوَدْ مرتا گیا زبان باہر آگی اور کالی ہو گئی لوگوں نے کہا الجزاء من جنس العمل جیسا عمل تھا ویسا بدلہ دنیا میں پا لیا ہے وَمَنْ أَطْلَقَ لِسَانَهُ فِي الْعُلَمَاءِ بِالثَّلْبِ اِبْتَلَاهُ اللَّهُ بِمَوْتِ الْقَلْبِ قبل موتہ بموت القلب جب اپنی زبان کو بے دریک کھول دیتا ہے علماء کے متعلق مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ اس کے دل کو مردہ کر دیتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ صحیح کہا کرتے تھے اذا لم یکن العلماء اولیاء فمن یکن اگر علماء بھی اللہ کے ولی نہیں ہیں تو کون ہے پھر اور میرے علماء سے مراد کون ہیں جو علم والے ہیں جو عمل کرنے والے ہیں جن کو دیکھ کے اللہ یاد آتا ہے اولیاء اللہ الذین اذا ذکر اللہ اور قرآن مجید نے واضح الفاظ بیان کر دیے ہیں کاش ہمیں سمجھ آ جائیں قل اباللہ وآیاتہ ورسولہ کنتم تستہزئون صحابہ بیٹھے تھے ایک شخص کہتا ہے یہ ما هؤلاء القراء اجبننا عند اللقاء وابطننا یہ دیکھو بیٹھے ہوئے قرآن پڑھنے والے جب بھی کوئی جنگ ہوتی ہے سب سے بزدل نظر آتے ہیں کھانے پینے میں بڑے آگے ہیں صحابی پاس بیٹھے تھے کہتے ہیں کذبت العمر اللہ جھوٹ کہہ رہے ہو میں ابھی اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب کے بتاتا ہوں کہ یہ صحابہ کے بارے میں جو قرآن پڑھنے والے ان کے بارے میں اس نے زبان کھولی ہے یہ بھاگتا ہوا گیا ہے صحابی خیمے میں خیمہ تو سامنے نظر آ رہا تھا یہ ابھی پہنچا نہیں ہواؤں اور فضاؤں میں تیرتے ہوئے جبریل پہلے پہنچ گیا ہے اور آیت نازل ہوگی قل اباللہ اللہ کے ساتھ وآیاتی اس کی نشانیوں کے ساتھ ورسولی اس کے رسول کے ساتھ تم مذاق کرتے ہو انہوں نے مذاق اللہ سے کیا تھا نہیں رسول سے کیا تھا نہیں کس سے کیا تھا ان صحابہ سے جو قرآن پڑھنے والے اللہ کی نشانیوں سے کیا تھا فرمایا لا تعتذروا تمہارا عذر کیسے قبول ہوگا تمہارے عذر کی ضرورت نہیں قد کفرتم بعد ایمانکم تم ایمان کے بعد کافر ہو گئے ہو اللہ کے رسول فرماتے ہیں جہاں علم والوں کی توہین ہوئی ارتحلو اٹھو یہاں سے بیٹھنا بھی مجھے پسند نہیں ہے اونٹنی پہ بیٹھ گیا وہ آ کے کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما ہی سوال اللہ کے رسول ہم تو ویسے گفتگو کر رہے تھے
قال قل ابالله واياتي ورسوله كنتم تستهزئون, تم مذاق کرتے ہو. اونٹنی دڑا دی, پتھر اڑ اڑ کے اس بندے کو لگ رہے ہیں, بات سننا پسند نہیں کی کہ تم نے غیبت کی ہے علم والوں کی قرآن والوں کی. میں اس جگہ پہ بیٹھنا بھی پسند نہیں کرتا جہاں علم والوں کی توہین ہو. اس قرآن کی شرح ذرا گھر بیٹھ کے بھی پڑھ لیجیے گا. میری اللہ مالک الملک سے دعا ہے اللہ ہمیں علم سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنی اولادوں کو قرآن و سنت کے علم سکھانے کی توفیق عطا فرمائے, اور علماء کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں بھی اللہ تعالیٰ علماء بنائے. اور علماء سے مراد العلماء جو عمل کرنے والے ہیں, جن کے قول اور عمل سے دنیا کی راہیں درست ہوں. اللہ ہمیں ایسے علماء بنائے جو علماء ربانیین ہیں, جنہوں نے اپنے علم سے بھی دنیا کو مسخر کیا اور اپنے عمل سے بھی زندگی کے اندر رونقیں بخش دیں. اللہ ہماری اولادوں کو بھی ایسے علماء بنائے. اور دعا کیجئے جو میرے بھائی بیمار ہیں روحانی یا جسمانی, مولا کریم ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے. کچھ بھائیوں نے گزارش کی ہے ان کے رشتہ دار کوئی بیمار ہیں, کوئی کسی ایکسیڈنٹ میں ہیں, مولا کریم سے دعا کیجئے وہ خیر و عافیت سے اپنے گھروں کو واپس پلٹیں. اور جن کی اولادیں, اللہ ان کی اولادوں کو نیک بنائے, دستے بازو بنائے, اور وہ قوم و ملت کا اثاثہ اور سرمایہ بنائے, ان کو دین کی سمجھ عطا فرمائے اور صدقہ جاریہ بنائے. الہ العالمین جو کسی تنگی میں مبتلا ہے ان کی تنگی کو آسانی میں بدل دے, جو کسی مصیبت میں مبتلا ہے اللہ ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے. الہ العالمین جو بے اولاد ہیں تیرے پاس تو بڑی رحمتیں ہیں, ان کی جھولیوں کو بار رونق بنا دے. الہ العالمین جو مقروض ہیں ان کے غیبی خزانوں سے مدد فرما. جو بے روزگار ہیں اللہ ان کو تونگر بنا, سب پہ رحمت و برکت کا نزول فرما. اللہ سب کو عزت و راحتوں سے نواز دے. الہ العالمین سب کو خوشیوں سے نواز دے. الہ العالمین سب کو استقامت فی الدین نصیب فرما اور ثابت قدمی نصیب فرما. الہ العالمین پوری دنیا میں امت اسلامیہ پہ رحمت کا نزول فرما. اور میرے احباب گرامی جو پاکستان اور ہندوستان سے تعلق رکھنے والے ہیں, الہ العالمین وہاں بھی اپنی رحمت کا نزول فرما اور ہر قسم کے فساد سے دور فرما. الہ العالمین اپنی برکتوں کا نزول فرما اور امت اسلامیہ کو بلندیاں نصیب فرما. اے اللہ جس طرح آج تیرے گھر میں جمع ہیں ہمیں اپنی جنت میں بھی جمع فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وصلی اللہم وسلم وبارک واکرم وانعم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.